136 ज़बूर की किताब और 136वां ज़बूर। और ये पूरा ज़बूर हम तलावत करेंगे। इसका जो टाइटल है, सुरनामा है शुक्र गुजारी का गीत। और इसकी हर एक आयत का जो दूसरा हिस्सा है कि उसकी शफ़क़त अबदी है। पहला हिस्सा मैंने पढ़ना है और दूसरा हिस्सा आपने पढ़ना है। खुदावंद का शुक्र करो क्योंकि वो भला है, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। इलाहों के खुदा का शुक्र करो कि उसकी शफ़क़त इलाही है। मालिकों के मालिक का शुक्र करो कि उसकी शफ़क़त अबदी है। उसी का जो अकेला बड़े बड़े अजीब काम करता है, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। उसी का जिसने दनाई से आसमान बनाया, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। उसका जिसने जमीन को पानी पर फैलाया, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। उसका जिसने बड़े बड़े नैयर बनाए, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। दिन को हुकूमत करने के लिए आफताब, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। रात को हुकूमत करने के लिए माहताब उसकी शफ़क़त अबदी है। और सितारे, उसी का जिसने मिस्र के पहलोठों को मारा उसकी शफ़क़त अबदी है। और इसराइल को उनमें से निकाल लाया, उसकी शफ़क़त अबदी है। कभी हाथ और बुलंद बाजू से, उसकी शफ़क़त अबदी है। उसी का जिसने बहरे कुलज़म को दो हिस्से कर दिया उसकी शफ़क़त अबदी है। और इसराइल को उसमें से पार किया, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। लेकिन फिरौन और उसके लश्कर को बहरे कुलज़म में डाल दिया। उसकी शफ़क़त अबदी है। उसी का जो बियाबान में अपने लोगों का रहनुमा हुआ, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। उसी का जिसने बड़े बड़े बादशाहों को मारा कि उसकी शफ़क़त अबदी है। और नामवर बादशाहों को कत्ल किया, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। अमूरियों के बादशाह सेऊन को कि उसकी शफ़क़त और अबदी है। बसन के बादशाह ऊज को कि उसकी शफ़क़त अबदी है। और उनकी जमीन मेरास कर दी, उसकी शफ़क़त अबदी है। यानी अपने बंदा इसराइल की मेरास, कि उसकी शफ़क़त अबदी है। जिसने हमारी पस्ती में हमको याद किया कि उसकी शफ़क़त अबदी है। और हमारे मुखालफों से हमको छुड़ाया। कि उसकी शफ़क़त अबदी है। सब बशर को रोजी देता है। उसकी शफ़क़त अबदी है। आसमान के खुदा का शुक्र करो कि उसकी शफ़क़त अबदी है। हालेलुया। आइए इसके साथ एक और पैसेज हम तलावत करेंगे जिस पर आज हम गौर भी करेंगे और ये हमारा मरकजी हवाला होगा। दूसरा क्रंथियों का खत 9वां बाब और उसकी 6ठी आयत। दूसरा क्रंथियों का खत 9वां बाब उसकी 6ठी आयत लिखा है, लेकिन बात यह है कि जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा और जो बहुत बोता है वो बहुत काटेगा। जिस कदर हर एक ने अपने दिल में ठहराया है उसी कदर दे, ना दरेक करके और ना लाचारी से, क्योंकि खुदा खुशी से देने वाले को अजीज रखता है। और खुदा तुम पर हर तरह का फजल कसरत से कर सकता है ताकि तुमको हमेशा हर चीज काफी तौर पर मिला करे और हर नेक काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ मौजूद रहे। चुनाचे लिखा है कि उसने बिखेरा है, उसने कंगालों को दिया है, उसकी रास्तबाजी अब तक बाकी रहेगी। बस जो बोने वाले के लिए बीज और खाने के लिए रोटी वहन पहुंचाता है,
وہی تمہارے لیے بیج بہم پہنچائے گا اور اس میں ترقی دے گا اور تمہاری راست بازی کے پھلوں کو بڑھائے گا اور تم ہر چیز کو افراد سے پا کر سب طرح کی سخاوت کرو گے جو ہمارے وسیلہ سے، یہ میرے ساتھ آخری حصے کو پڑھیں گے، جو ہمارے وسیلہ سے خدا کی شکر گزاری کا باعث ہوتی ہے، کیونکہ اس خدمت کے انجام دینے سے، جو خدمت آج ہم انجام دے رہے ہیں، اس خدمت کے انجام دینے سے نہ صرف مقدسوں کی احتیاجیں رفع ہوتی ہیں بلکہ بہت سے لوگوں کی طرف سے، یہ بھی میرے ساتھ پڑھے، خدا کی بڑی شکر گزاری ہوتی ہے۔ خدا کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ہو۔ آمین۔ آئیے ہم سب اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں۔ آپ سب نے میرے ساتھ کہنا ہے جلال خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو۔ آپ سب نے میرے ساتھ کہنا ہے جلال خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کا ہو۔ آئیں زوردار تالیاں ہم خدا کے لیے بجائیں۔ پریز گاڈ، جس نے ہمیں اس قابل کیا، جس نے ہماری زندگی میں معجزات کیے۔ آپ کتنے سمجھتے ہیں آپ کی زندگی میں معجزات خدا نے کیے؟ تو پھر زوردار تالیاں اس کے لیے ہونی چاہیے۔ ہاللیلویا۔ اور میں آج آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہی سے کئیوں کی زندگی میں خدا معجزات کو جاری کرنے کو ہے۔ آج ہی خدا آپ کے معجزات آپ کو دینے جا رہا ہے، اور ہم وہ معجزہ دیکھیں گے، وہ معجزہ نہیں جو کفن میں لپٹا ہوا ہو۔ معجزہ وہ ہے جس سے آپ اپنا ہاتھ ملائیں، آپ اس معجزے سے اپنا ہاتھ ملائیں۔ لازر کو جب باہر لایا گیا تو یسوع نے کیا کہا؟ اس کے ہاتھ کو کھولو تاکہ اس کے ساتھ ہاتھ ملایا جائے۔ لوگ آ کے اس سے ہاتھ ملائیں۔ یہ وہ معجزہ ہے جو یسوع نے کیا ہے، اور یسوع آپ کی زندگی میں بھی یہ معجزے کرے گا کہ آپ اپنے معجزات کو اپنی آنکھوں سے شریعت دیکھیں گے، آپ ان سے ہاتھ ملا سکیں گے، اور خدا شکر گزاری کے وسیلہ سے بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ آمین۔ سو کلام میں جو ریفرنس ہم نے تلاوت کیا، پولس رسول خدا کا خادم ہمیں یہ بات بتاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں، لیکن بات یہ ہے، کیا کہتے ہیں؟ لیکن بات یہ ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا، نہیں جی نہیں، گل اینجے، پولس رسول بھی کیا بتا رہے ہیں کہ بات یہ ہے، بات یہ ہے کہ جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے۔ اور یونانی میں اس کا مطلب ہے جو بچا کے بوتا ہے وہ پھر بچا کے کاٹے گا، جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا، اور جو زیادہ بوتا ہے وہ زیادہ کاٹے گا۔ یہ فیصلہ کس کا ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ خدا کہہ رہا ہے۔ بونا کیا ہم بوتے ہیں؟ یہاں پر پولس رسول ان ہدیوں کو، ان نذرانوں کو جو اسے دیے جا رہے تھے، ان سب کو وہ کیا کہہ رہے کہ یہ بیج ہے۔ جب آپ یہ بیج بوتے ہیں، یہ ہدیے، یہ نذرانے، یہ گفٹ آپ خدا کے گھر کے اندر لاتے ہیں، تو پولس رسول انہیں کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ بیج ہے۔ آپ کتنے بیج کو جانتے ہیں؟ کبھی کسی نے بیج بویا؟ چلے ہمیں یہ تو معلوم ہے کہ بیج بویا جاتا ہے، تو بیج اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ وہ اگتا ہے۔ بیج دیکھا کبھی کسی نے؟
मैंने यहाँ पे सेब रखे हुए हैं, मेरे हाथ में क्या है? क्या जी मैं आपको कहता रहा, मुझे याद कराइएगा। टीचिंग विद एग्जाम्पल, टीच बाय एग्जाम्पल। ये मेरे हाथ में क्या है? सेब। मैं देना किसी को भावे जिन्ना मर्जी देखो, जिन्ना मर्जी को, मैं कला खाऊंगा। सो ये क्या है मेरे हाथ में? सेब। आप बता सकते हैं इसमें बीज कितने होंगे? 4। और कितने बीज होंगे इसमें? बहुत ज्यादा। कितने बीज होंगे इसमें? बहुत ज्यादा। चले इसको काटते हैं। 4 भी कहा गया, बहुत ज्यादा भी कहा गया, 12 भी कहा गया, और कोई आइडिया? 10 दे होगी बस। साहब 12 ही होने क्योंकि 12वीं सालगिरह साडी। नहीं 12 नहीं जो होने, 4 या 5 ही होने। चले जी मैं काटने लगा हूं और हम इसमें से देखते हैं कि कितने बीज इसके अंदर है। अच्छा जी, इसमें कितने बीज हैं हम एक्चुअली गौर ये कर रहे हैं। 1 2 3 जी 5 बीज इस सेब में से निकले। अब ये मेरे हाथ में बीज है। बीज को देख लें और बीज का साइज देख, फल का साइज देख रहे हैं आप? अच्छा, आप बता रहे थे कि इस बीज में बहुत से इस फल में, सेब में बहुत से बीज होंगे, या 12 होंगे, 4 होंगे। अब ये बताएं कि इस बीज में कितने सेब होंगे? इस बीज के अंदर कितने सेब होंगे आप बता सकते हैं? फिर इस बीज के अंदर कितने दरख्त होंगे? ये बीज में सिर्फ एक सेब नहीं होता, इसमें पूरा दरख्त होता है। इसमें क्या होता है? पूरा दरख्त होता है। और फिर उस दरख्त पर फल। चले जी, इस बीज में एक दरख्त होगा, ऐसे ही है। और उस दरख्त पे कितने सेब होंगे? कितने होंगे? कितने होंगे? सो बताना मैं आपको ये चाहता हूं, ये सिखाना ये चाहता हूं कि जो कुछ आप बो रहे हैं, जो हदिये, जो बीज आप खुदा के घर में दे रहे हैं, उनके अंदर एक ताकत है, एक पावर है, और उनके अंदर एक बड़ी ब्लेसिंग है। और ये याद रखें, बीज मेरे हाथ में है और फसल खुदा के हाथ में है, और खुदा हमें वो फसल और फल मुहैया करने की कुदरत रखता है। हालेलुया। ये बीज अगर मैं अपने हाथ में रखूं, ये मेरे लिए फलदार हो जाएगा। अगर मैं इसे अपनी पॉकेट में डाल दूं, फिर या इसको मैं कहता हूं कि संभाल के रख देता हूं, या मैं बीज खा जाऊं, तो ये मुझे फल देगा? ये मुझे फल नहीं देगा। ये मुझे कैसे फल देगा? जब हम इसको क्या करेंगे? इसको बो देंगे, और फिर बोने के बाद एक उम्मीद हमारे लिए है। ज़बूर 126 उसकी 5वीं आयत, जो आंसुओं के साथ बोते हैं, जोर से जरा, जो आंसुओं के साथ बोते हैं, जो आंसुओं के साथ बोते हैं, वो खुशी से काटेंगे। वजह क्या है? बोना।
खुशी से कब काटेंगे, जब बोएंगे। अगर हम अपनी पॉकेट में रख लेंगे, और किसी खादिम ने कहा जब हम खुदा को इजाजत देते हैं ना कि मेरी जेब में हाथ डाल, खुदा को इजाजत देते हैं कि मेरी जेब में हाथ डाल, फिर खुदा भी हमें इजाजत देता है तू भी मेरी जेब में हाथ। हालेलुया। ब्लेसिंग्स, आप जो कुछ ये बीज बो रहे हैं, ज़बूर 126 के अंदर जब ये आयत लिखी गई, तो जब ये असीरी से ये वापस आए थे, 70 साल असीरी से वापस आए थे, और इनके पास थोड़ा सा अनाज और बीज वगैरह थे, गंदुम शंदुम, और अब इन्होंने वापस ये असीरी से वापस इसराइल में आए थे। इन्होंने अब वो या तो ये बीज खा सकते थे, तो या ये बो सकते थे। तो अब इनकी आंखों में आंसू थे, या हम बोएं या हम खाएं। तो फिर असल इसकी जो तफसीर मैं बता रहा हूं, ये सीरी से छूट के आए और वही थोड़ा सा इनके पास था, और इन्होंने अब क्या करना था कि हमारे पास तो थोड़ा है, अगर हमने ये बीज दिया तो हमारे बच्चे कहां से खाएंगे, हम कहां से खाएंगे, हम तो मर जाएंगे, हमारे हालात बुरे हो जाएंगे। तो जो कुछ इनके पास था इन्होंने बो दिया, और खुदा पर उम्मीद रखी और ईमान रखा, और वो फसल उगी, और इस्राएल के अंदर इतना अनाज हुआ कि इस्राएली कौम ने खुदा की बरकत को अपनी जिंदगियों में देखा। और आज यही बरकतें, यही खुशियां, यही फल, यही फसल आज कलीसिया आपकी जिंदगी के अंदर भी खुदा करने को है। ये बीज बिल्कुल छोटा सा है, लेकिन इसके अंदर एक ताकत है। ये बीज जब तक बोएंगे नहीं, ये फलदार नहीं होगा। और आप जहां पर बैठे हैं ना, ये सारा खेत है। ये सारा क्या है? खेत। आप जहां पे बैठे हुए हैं ये खेत है, आप खेत में बैठे हुए। और ये किसका खेत है? किसका खेत है? और आप जो कुछ बीज खुदा के खेत में बो रहे हैं, गौर कीजिए कि आप खुदा के खेत में बीज बो रहे हैं। आप खुदा के किसके खेत में बीज बो रहे हैं? खुदा के। और खुदा का खेत वो है जहां बीज खराब नहीं होता। खुदा का खेत वो है जहां बीज को कीड़ा नहीं लगता। खुदा का खेत वो है जहां पर चोर नहीं चुराता, इसे जंग नहीं लगता, ये खराब नहीं होता। ये हमेशा ही जब भी आप खुदा के खेत में बोते हैं, खुदा के घर में देते हैं, खुदा हमेशा ही उसे फलदार करता है, खुदा हमेशा ही उसे बरकत करता है, खुदा हमेशा ही आपको फसल ज्यादा होती है कि बीज? आपको क्या चाहिए? फसल चाहिए कि बीज चाहिए? क्या चाहिए? फसल चाहिए। ये बीज थोड़ा होता है लेकिन फसल ज्यादा है। हम बोते थोड़ा है लेकिन खुदा देता ज्यादा है। हालेलुया। इतने तजुर्बे हैं जिंदगी में, बोने के, देने के, खुदा के लिए जब भी दिया। एक छोटी सी टेस्टमनी कर लूं शेयर। मेरा छोटा बेटा अभी मां के पेट में था, 5 मंथ का। तो हम शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में चेकअप के लिए गए, तो उन्होंने कहा जी इसकी हार्ट बीट रुक गई है, इसकी ग्रोथ भी रुक गई है, आप अबॉर्शन करें। तो वाइफ मेरी क्लिनिक से जब निकली तो रो रही थी, तो मैंने पूछा क्या हुआ, उन्होंने कहा जी ये मां। अब उतना ही टेंशन में मैं भी आ गया। अब मैं उसको भी, मैं क्या चले हम कहीं और जाते हैं। हम किसी और अल्ट्रासाउंड पे गए, उन्होंने भी सेम रिपोर्ट दी। उन्होंने कहा जी अगर आप जितनी जल्दी हो रही तो आपकी वाइफ को खतरा भी हो सकता है। तो मेरी वाइफ जब शिफा इंटरनेशनल में थी ना, तो उससे जब ये कहा तो मेरी वाइफ ने उन्हें कहा कोई मेडिसिन दे जिससे कोई तब्दीली आ जाए, कोई मसला हल हो जाए। तो उसने कहा जब खुदा ही नहीं कर रहा तो हम क्या कर सकते हैं।
تو میری وائف نے اسے کہا کہ ہمارا خدا ہمارے لیے سب کچھ کر سکتا ہے. ہم گھر آگے بڑے پریشان تھے. تو اسی دن میری کمیٹی نکلی. خدا کے خادم اچانک میرے گھر آئے. 25,000 کی کمیٹی تھی. تو میں نے اس میں سے 22,000 روپیہ انویلپ میں ڈالا اور پاسٹر شفیع صاحب ہمارے گھر آئے. میں نے ان کو وہ انویلپ دینا دے دیا کیونکہ 2 دن بعد ہماری سالانہ شکر گزاری تھی. میں نے انہیں کہا کہ سر یہ ہماری طرف سے شکر گزاری کا بیج ہے. اور انہیں ہم نے ساری کنڈیشن بتائی. خدا کے خادم نے ہمارے لیے بڑی درد اور بوجھ سکھوا. آفٹر 1 ویک اسی الٹرا ساؤنڈ پہ شفا انٹرنیشنل اب دوبارہ چیک اپ کے لیے گئے. اسی الٹرا ساؤنڈ مشین نے اس کی ہارٹ بیٹ بھی چلتی دکھائی اور اس کی صورت بھی ہمیں دکھائی. اس نے کہا جی گروتھ رک گئی ہے, یہ گردن تک بنا ہے, آگے نہیں بن سکا. تو اس کی صورت بھی, اب میرا بیٹا 12 سال کا ہے. تو یہ بتانا صرف یہ چاہتا ہوں کہ خدا کے کھیت میں جب بھی آپ ہوئیں گے وہ ہمیشہ ہی پھلدار ہوگا. اور میں جب میرا بیٹا پیدا ہوا, ہم اس کو بلیسنگ کے لیے چرچ میں لائے, تو میں نے یہ ٹیسٹمنی شیئر کی. میرے پریئر پارٹنر جتنے چرچ میں تھے سارے ناراض ہو گئے. کہتے آپ پورا سال دکھ اٹھاتے رہے, ہمیں آپ نے بتائی. میں نے کہا ہم نے بلیو کیا, خدا نے ہمارے لیے کر دیا. اس لیے جو کچھ آپ بو رہے ہیں یہ یاد رکھیں, یہ خدا کا کھیت ہے, یہ خدا کا کھیت ہے. آپ نے جو کچھ آج بونا ہے وہ آپ کی آج ہی سے برکت شروع ہو جانی ہے. آج ہی سے آپ امید رکھیں گے, ایمان رکھیں گے, آپ کی زندگیوں کے اندر خدا میریکل کرے گا. اور ہم نے خدا کی قدرت کو دیکھنا ہے. اور آپ ہر روز خدا کے خادم کو آ کے کہیں گے آج خدا نے یہ معجزہ کیا ہے, آج خدا نے یہ برکت دی ہے, آج خدا نے یہ ہمارے لیے کر دیا ہے. کیونکہ جو کچھ آپ بول رہے ہیں, لیکن بات یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جو تھوڑا بولتا ہے اور جو زیادہ بولتا ہے وہ زیادہ کاٹے گا. ہیلیلویا. سو میں آگے بڑھوں گا. یہ بیج بونا یا دینا کیا ہے, ہم اس بات پہ غور کریں گے. بائبل مقدس میں یوحنا 3 باب 16 آیت آتی سب کو کیا ہے. یس, کیونکہ خدا نے دنیا سے کہ اس نے اپنا کون سا بیٹا, اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور اسی طرح یوحنا کی انجیل کے 12 باب کی 24 آیت, یس, جب تک گیہوں کا دانہ, ٹھیک ہے, یہاں پہ لکھے جب مر جاتا ہے, خداوند نے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا, اکیلا رہتا ہے, لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے یہ بات اپنے لیے کہی. خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا. جب خدا نے یسوع کو دیا تو وہ اکلوتا تھا, جب اسے دیا تو وہ اکلوتا تھا, اور جب وہ مر کے جی اٹھا تو وہ پہلوتا تھا. وہ پہلوتا تھا. کیوں پہلوتا تھا؟ کیونکہ اس کے مر کے جی اٹھنے سے خدا نے ایک بیٹا دیا, اور خدا نے دنیا کے اندر لاکھوں کروڑوں بیٹے اور بیٹیاں بنا لیے. اس نے ایک دیا اور خدا نے لاکھوں بنا لیے. ہیلیلویا. بجانا چاہتے تالی یسوع کے لیے تو زور سے بتاؤ ہیلیلویا. خدا نے ایک بیٹا دیا اور خدا نے کروڑوں لوگوں کو اپنے بیٹے بیٹیاں بنا لیا. جب اسے دیا تو اکلوتا,
जब मर के जी उठा तो पहले उठा, वो जी उठने वालों में से पहला फल हो। आज दुनिया में इतनी तादाद है, खुदा ने एक बेटा दिया, खुदा ने लाखों बेटे, लेकिन फिर मैं उधर ही आऊंगा, लेकिन बात ये जो कुछ हम बोते हैं वही कुछ हम खाते हैं। गंदम बोने वाला चावल बोने वाला मकई बोएगा, पैसा बोएगा, पैसा काटेगा, सोना बोएगा, सोना काटेगा। आप जो कुछ बोएंगे आप उसकी बरकत को काटेंगे, उसकी फसल को काटेंगे। आप जो कुछ खुदा को देंगे, खुदा आपको वही कुछ देगा। जो इमाल की किताब के अंदर फर्स्ट क्रिश्चियन कल्चर था, पहली कलीसिया, इब्तदाई कलीसिया, पहली सकाफत, मसीही सकाफत, पहली मसीही तहजीब, पहली कलीसिया, फर्स्ट चर्च, फर्स्ट क्रिश्चियन चर्च जो था, इमाम 2:44-45 आयत के अंदर, उसमें क्या है, कोई अपने माल को अपना माल नहीं कहता था। उन सब की चीजें आपस में क्या थी, मुश्तरक थी। और वो अपना क्या कर रहे थे, अपनी प्लॉट जमीनें बेचकर किसको दे रहे थे, चर्च को दे रहे थे। वो सब कुछ दे के भी मजबूर, कंगाल, गरीब नहीं थे। हम सब कुछ पास रख के भी अमीर नहीं हो रहे। गोरे देते देते गरीब नहीं हुए, और हम लेते लेते आज भी गरीब हैं। मैं पिछले महीने अपने चर्च में बता रहा था, हमारी जब सालाना शुक्रगुजारी थी, तो मैं कलीसिया को अप्रिशिएट कर रहा था कि आप देने वाले हैं। हमारे चर्च में कोई गोरा भी अगर आया है ना, तो हमने उस गोरे को अपने चर्च से दे के भेजा। अमेरिका में एक चर्च में तूफान आया, तबाह हुआ, मैंने अपने चर्च से हदिया उसको भेजा। मैंने कहा हम देने वाले हैं, हालेलुया, हम देने वाले, हम देते हैं, क्योंकि ये कानून हम पर भी लागू होता है, हालेलुया। सो ये पहला चर्च जो था, ये क्या कर रहा था, इन्होंने खादमों को दलेरी दी, तसल्ली दी, आप गवाही दें यीशु के नाम की, आपने डरना नहीं है। पैसा लगेगा हम पैसा देंगे, चीजों की जरूरत है हम चीजें देंगे, सोना देंगे, चांदी देंगे। और लाकर ये कहां पर रखते थे, ना जी ना, मजबा पर नहीं, याद करो ये, क्योंकि असी सोने सोने टेबल लाए होंदे ने, लिफाफे बने होंदे ने, असी लिफाफियां ते टेबलां च। फर्स्ट क्रिश्चियन कल्चर जो था, पहली कलीसिया जो थी, वो कहां ला के हदिये रखती थी, रसूलों के कदमों में। उनके लिए ये वैल्यू थी, पैसे की, चीजों की, सोने की, चांदी की, प्लॉट्स की, घरों की, ये वैल्यू थी। कहता है कदमा से सारा कुछ प्यार, ये सब कुछ खुदा के लिए। उन्होंने खादमों को कहा, रसूलों को, आप गवाही दें, आप फिक्र ना करें, हम आपके पीछे हैं, हम पैसा लगाएंगे, आप गवाही दें। और उन्होंने दलेरी से गवाही दी, उन्होंने जान की बात लगाई। इसी दौरान में एक जोड़ा भी आपको मिलेगा, उन्होंने थोड़ा बचा दिया। कौन थे वो, हननिया और सफीरा। सफीरा का मतलब होता है खूबसूरत, और हननिया का मतलब होता है जिस पर खुदा का फजल। इन दोनों ने ये किया था। जो पांच दफा लोग जब मुश्किलात के अंदर फंसते हैं तो खुदा से मदद मांगते, ऐसा है कि नहीं? खुदावंद हमें इस मुश्किल से निकाल, हम ये मन्नत मांगते हैं। मैं जब छोटा था तो मैंने एक औरत को देखा जो नंगे पांव घूमती रहती थी, इतना भी छोटा नहीं था। तो मैंने अपनी अम्मी से पूछा कि ये खाला जो है ये क्यों, पहले ये ऐसा नहीं था। उनके लड़कों का झगड़ा हुआ, वो पकड़े गए, तो उससे ये मन्नत मानी थी कि मैं उतनी देर तक जूती नहीं पहनूंगी, नंगे पांव रहूंगी।
काफी साल बाद उसके बेटे रिहा हुए, उसने फिर वो जूती पहनी। इसी तरह हम कोई ना कोई मन्नत मानते हैं, खुदा हमें इस मुश्किल से निकाल, हम तेरे घर में ये देंगे, हम खादम को ये देंगे, हम तेरे लिए ये देंगे, भावें देगी होवे चलिया नहीं। साडा अपना कोई सालगिरह ही होए ना छोटी जी, उथे लश पश हो जाती ते खुदा भी केड़ी शुक्रगुजारी लिया दे, चिट्टे छोले वाली देख लै, वो सब ना सस्ती पैगी। और दाऊद कहता है कि मैं ऐसी कुर्बानी नहीं चढ़ाऊंगा। दाऊद की कुर्बानियां जब भी आप बाइबल में देखेंगे वो पले हुए बैल, ये शाही कुर्बानी थी, पले हुए बैल। उससे थोड़ा लो लेवल जो था वो बछड़े और बकरे, फिर उससे थोड़ा जो लेवल था वो परिंदे थे, फिर उससे जो आखिरी लेवल था वो आटा और मैदा था। तो ये लेवल थे कुर्बानियों के। और दाऊद ने हमेशा वो कुर्बानियां खुदा को दी। घर बनाना खुदा का तो उससे सोने चांदी का ढेर लगा दिया, महंगी लकड़ियों का ढेर लगा दिया कि ये खुदा के घर में लगना है। और आज अगर हम गौर करें इस स्पिरिट में, जब हम मन्नते मानते हैं, और इसको मैं ये कहता हूं कि हम खुदा को नोट शॉट लगा रहे होते हैं, खुदा हमें मुसीबत से निकाल। नो नो नो, खुदा रिश्वत नहीं लेता, ना खुदा किसी की दौलत का भूखा है, ना खुदा किसी की मन्नतों का भूखा है, ना खुदा किसी के सोने चांदी पैसे का भूखा है। अब बात ये है, आपको उस बच्चे पे बड़ा प्यार आएगा। कभी अपने बच्चों से कुछ मांगे, खा रहे हो ना छोटे बच्चे, उसे कहे थोड़ा सा मुझे दे। एक बच्चा कहेगा मैं नहीं देता, दूसरा गौर से पहले देखेगा, कुछ सोचेगा, ठीक है, फिर वो कहेगा ले लो। तो प्यार किस पे आएगा? जिसने आधा बाप को उस छोटी सी टॉफी या चीज या सलांटी वो की सलंगड़ियां, बाप को उनके खाने का कोई शौक नहीं, उसके पास उस बाप के पास वो पैसे वो मंगवा सकता है, खा सकता है, लेकिन वो बच्चों से क्यों मांग रहे हैं? वो उनकी मोहब्बत को टेस्ट कर रहा है। खुदा हमारी मोहब्बत को टेस्ट करता है। कुर्बान कर, तेरे पास क्या है? एक ही बेटा है, जा इसके गले पे चढ़। आप अंदाजा करो, हमारे बच्चे को तो गिर जाए ना थोड़ा सा, वो ओना बच्चे को सट नहीं लगी होती, जिन्नियां मां चीखा निकल जाती, शोर मच जाता है, क्या हुआ है जी, बच्चा गिरा। तो जिस बाप ने अपने चलानी हो छुरी हाथों से अपने बेटे की गर्दन पर, एक ही हो, और वो भी 25 साल दुआएं कर कर के लिए, बियाबानों में फिर के लिए, मुश्किलात देख देख के लिए, कई बार खुदा से गिले करके लिए कि मेरा नौकर मेरा जायदाद का मालिक बन जाएगा। खुदा ने कितने मुश्किलात शोर को उसको अब्राहम को कहा कि कर कुर्बान, और जब वो बेटा होगा वो कहता होगा पापा आपको क्या हो गया है, अब मुझे कुर्बान करना चाह रहे, पापा आप ऐसा मत करे। और बाप कह रहे नहीं, मैंने ये करना है क्योंकि मैं तुझसे भी ज्यादा अपने खुदा को अजीज रखता हूं। और फिर खुदा ने लिखा कि मुझे भी अपनी जात की कसम है अब्राहम कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा। हालेलुया, ये याद रखे, खुदा हमारी बरकतों की हिफाजत करता है। खुदा ने उसके गले पर छुरी चलने नहीं दी। खुदा बाज़ दफा टेस्ट कर रहा होता है और फिर ये क्या कर सकते, और हम जब उस टेस्ट में से कामयाब हो जाते हैं तो खुदा कहता है मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा। अपने साथ वाले को कहे, जब आप टेस्ट में कामयाब हो जाएंगे खुदा आपको बरकत पर बरकत देगा। हालेलुया। सो बात यह है कि जो कुछ आपके पास है उसमें से खुदा को देने का आदेश करें। और मैं अक्सर ये कहता हूं, जिसने पिछले 6 महीने दाई की नहीं ना दी, वो अगले 6 महीने दाई की देख ले, आपको फर्क पता चल जाएगा। आपको अगले 6 महीनों में पता चल जाएगा कि खुदा को देने से क्या होता है। सो दे, खुदावंद ने कहा शागिर्दों को तुम्हारे पास क्या है? कितने लोग थे जिनको खाना खिलाना?
5,000. وہ کہنے لگے جی 200-300 دینار. میں کہتا ہوں 1000 دینار کی روٹیاں بھی نہیں پوری ہوگی. کیوں جی اینے تو دور کتوں لبنے کتوں ایسے روٹیاں آئیاں. اور وہ کہہ رہے جی کچھ نہیں ہمارے پاس, اتنی روٹیاں کافی نہیں ہوگی. تو خداوند نے کہا تمہارے پاس کیا ہے؟ ڈھونڈ رہے ہیں. ایک بچہ ملا اس بھیڑ میں سے, اور سادھو سندر سنگھ اپنی کتاب میں یہ لکھتا ہے کہ اس بچے کو جھولے کی بیماری تھی, جس سے خداوند یسوع مسیح نے اس کو شفا دی تھی. اس کا بدن کانپتا تھا, اس کو دورے پڑا کرتے تھے, اور اس کو خداوند نے شفا دی تھی. اور اس کی امی نے اس کو یہ کہا کہ تو نے جہاں جہاں یسوع مسیح کی میٹنگز ہوگی نا, تو نے وہاں وہاں جانا ہے, اور میں تجھے روٹیاں پکا کے دوں گی اور مچھلیاں فرائی کر کے دوں گی, اور تو نے ساتھ لے جانی اور جا کر یسوع مسیح کی تعلیم کو حاصل کرنا ہے. اور یہ بچہ وہاں اس کروسڈ میں, اس کنونشن میں پہنچا ہوا ہے, اور اندریاس رسول اس کے پاس آیا اور اس سے پوچھا کچھ ہے؟ کہنے لگا جی میرے پاس ہے. کتنا؟ کتنی؟ تاڑے کو بھی ہے کہ نہیں؟ دسو کتنی تھی؟ 5 روٹیاں 2 مچھلیاں. اس کہتے میری مچھلیاں میں نہیں دینا, تسی کسی اور دیا مچھلیاں لے لو. اس نے کہا یسوع نے مجھے شفا دی ہے تو میں کیوں نہ یسوع کو دوں. وہ یسوع کے پاس لے آئے 5 روٹیاں 2 مچھلیاں اور لا کر یسوع کے ہاتھوں میں دے دی. اور پھر یسوع مسیح نے وہاں پر لکھا ہے شکر کر کے ان روٹیوں کو کہا انہیں کیا کرو, بانٹ دو. کیا کر کے؟ شکر کر کے. یہ یاد رکھے شکر گزاری آپ کی برکت کو ملٹی پلائی کر دیتی ہے. شکر گزاری آپ کی برکتوں کو بڑھا دیتی ہے. خداوند یسوع مسیح نے شکر کر کے کہا یہ روٹی انہیں بانٹ دو, اور وہ روٹی بانٹتے گئے بانٹتے گئے بانٹتے گئے بانٹتے گئے بانٹتے گئے. آخر کار کیا ہوا؟ آوازیں آنا شروع ہوگی, بس اے ٹوکری چک لو, اے لے جاؤ. وہ کتنی ٹوکریاں اٹھا لائیں؟ 12. اور خدا کے ایک خادم واچ مین بھی یہ کہتے ہیں کہ جہاں پر یہ معجزہ ہوا اس کے ارد گرد 12 گاؤں تھے, اور ہر ایک گاؤں کے اندر وہ ٹوکری بھیجی گئی. اور جب وہ ٹوکری اپنے اپنے گاؤں میں لے گئے تو انہیں یہ سکھایا گیا کہ خداوند میرا چوپان ہے, مجھے کبھی نہ ہوگی. انہوں نے یہ دیکھا کہ جو یہوہ یری بیابانوں میں من برساتا تھا, وہ یہوہ یری آج ہمارے سامنے کھڑا ہے. اس کی برکتیں کبھی ختم نہیں ہوتی ہیں, اور خدا آج آپ کی زندگی میں بھی اسی طرح کے معجزات کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یہ پیغام تھا 12 شاگردوں کے لیے, 12 ٹوکریوں. انہوں نے یہ سوال کیا تھا خداوند ہم تیرے پیچھے آگے ہیں, سب کچھ چھوڑ کے ہمیں کیا ملے گا؟ خداوند نے انہیں بتایا کہ تم اگر میرے پیچھے آئے ہو تو تمہیں سب کچھ مل جائے گا. یہ ان کے لیے بھی پیغام تھا, اور یہ آج ہمارے لیے بھی پیغام ہے. آپ نے جو تھوڑا دیا ہے خدا اسے ملٹی پلائی کر دے گا. آپ کا تھوڑا بیج بہت ساری فصل ہوگا, آپ کا تھوڑا بویا گیا زیادہ ہوگا. لیکن نہیں سمجھے, میں نے پھر شروع تو کرنا پڑنا ہے میسج, لیکن بات یہ ہے. ہیلیلویا. سو خداوند نے خود یہ پرنسپل انٹروڈیوس کروایا ہے. ایلیا کو جس کے پاس بھیجا گیا, ایلیا اس بیوہ کو دیکھ کے کہتا ہوگا کہ یہ بیچاری کو تے ہتھوں کو سے دینا پڑا. بیوہ نے کیا کہا تھا؟ ہمارے پاس کیا ہے؟ ایک مٹھی تھوڑا سا تیل کپی میں, اس کے بعد ہم مر جائیں گے. خود ہی کہہ رہی ہے, ایلیا نہیں اس کو کچھ کہہ رہا, خود ہی کہہ رہی ہے تھوڑا سا میں اور میرا بیٹا کھائیں گے اور اس کے بعد اب وہ کھا لیتی تو اسے بچ جانا تھا.
کھا کے بچنا تھا کہ دے کے بچنا تھا؟ کیسے بچنا تھا؟ کھا کے یا دے کے؟ اسے کیسے اپنے آپ کو بچایا؟ نبی کی خادم کی باتوں پر یقین کر لیا. اسے کہا جو مرضی ہے پہلے مینوں دیو, پہلے مینوں دیو, اپنی آمدنی دا 10واں حصہ پہلے خدا دے گھر چ دیو, تاکہ حالات جن دے بھی نہیں. اس ہو گیا. اس سے جب وہ آٹا اور تیل میں سے ایک روٹی اس کو بنا دی تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ نہ آٹا ختم نہ تیل ختم. اور میں یہ کہتا ہوں اس سے تو پورے محلے والوں کو بلایا ہوگا, آٹا لینا ہے ہمارے گھر سے لے جاؤ, تیل چاہیے ہمارے گھر سے لے جاؤ. اس وقت تو پانی بڑا مشکل تھا, کان پڑا ہوا تھا, پانی نہیں تھا مل رہا, تو تیل اور آٹا دیکھے. اور خدا کا شکر ہے کہ خدا ہماری تربیت کے لیے بہت دفعہ فیس بک پہ تصویریں لگاتے ہیں, میری خادم دیکھیں جی غریبوں سے مانگ رہے ہیں, بیوہ دے رہی ہے. وہ میں کہنا یار اگلا بھی تصویر دا اگلا روک بھی تے دسو نا کہ پھر خدا اس بیوہ دے نال کردا کی ہے. خدا اس بیوہ کے بیٹے کو بھی مرے ہوئے کو بھی زندہ کر دیتا ہے, کال میں اس کے بیٹے اور بیوہ کو بھی بٹھا دیتا ہے. ہمارا خدا اتنا قادر مطلق خدا ہے, وہ ہماری زندگی میں ہر ایک کام کرنا شروع کر دیتا ہے, وہ ہمیں ناکام نہیں. جو بات ہم کر رہے تھے انانیہ اور سفیرہ, انانیہ اور سفیرہ نے وہ کچھ رکھ لیا. دیکھیں نہ ہم اپنے بل روکتے ہیں, نہ گھر کے کرائے روکتے ہیں, خدا کو جو کچھ دینا ہم وہ روک لیتے ہیں اس ڈر سے کہ ہمارا میٹر نہ کٹ جائے. انانیہ اور سفیرہ کے ساتھ کیا ہوا, یہ مر گئے. آج بھی بہت سے روحانی طور پہ مرے ہوئے ہیں. آپ کو اپنے ارد گرد روحانی مردے پھرتے ہوئے نظر آئیں گے, وہ زندہ نہیں ہے. ڈرتے رہتے میٹر نہ کٹ جائے, آپ کے روحانی میٹر کٹے ہوئے ہیں, روحانی کیبلیں کٹی ہوئی ہیں. ڈاکٹر پرویز کامران ایک میٹنگ میں کہنے لگے بنے پرستار ہوئے نے تے نہ کی تاری نتھی. سو بات یہ ہے کہ ہم جب خدا کو دیتے ہیں, کس کو دیتے ہیں؟ یہ بات یاد رکھیں, آپ جو کچھ دیتے ہیں کس کو دیتے ہیں؟ آپ خادم کو نہیں دیتے. کئی دفعہ لوگ جج سے لڑ پڑے تو کہہ سکتے ہیں نہیں کیا نہیں, اسی جو کچھ پیسہ بتا دیتا ہے اسی نے لینا ہے. آپ کس کو دیتے ہیں؟ سارے دسو خدا بھی دیتے ہوگا. کل میرے بڑے بھرا انہیں بھی کچھ کہنا. ہم کس کو دیتے ہیں؟ ہم خدا کو دیتے ہیں, ہم خادم کو نہیں دیتے. جب ہم یہ سوچ سے دیتے ہیں کہ ہم پادری کو دے رہے ہیں ہمیں برکت نہیں ملتی. جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ خدا کے لیے کر رہے ہیں, پھر خدا اپنے آسمان کو کھولتا ہے, ہماری برکتوں کو بڑھا دیتا ہے, ہماری برکتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. ہاللیلویہ. سو شکر گزاری جو ہے یہ پیدائش 8ویں باب کی 20-21 آیت میں خدا نے جب قانون مذبح بنایا اور وہاں پہ لکھا ہے خدا نے اس کی راحت انگیز خوشبو لی, اور انگلش میں لکھا ہے کہ خدا سیٹسفائیڈ ہوا, خدا ان قربانیوں سے مطمئن ہوا. طوفان کے بعد اس نے جب شکر گزاری کی, ان قربانیوں کی جب سمیل خدا نے لی, خدا نے اسے سونگا, خدا مطمئن ہوا, اور خدا نے نوح کو بھی اور برکت دی, اس کی نسل کو برکت دی. آج بھی جو قربانیاں خدا کے لیے لائے ہیں خدا ان سے مطمئن ہے اور خدا کو برکت دے گا. اور جب میں یہ پڑھ رہا تھا نا, خدا کے بیج, کھیت میں بیج بونا, خدا کی برکت پتہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ 100 گنا سے. کتنے گنا سے برکت شروع ہوتی ہے؟ 100 گنا, 60 گنا. اور خدا کی بلیسنگ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ اور انگلش میں اس کا ترجمہ ہے خدا بار بار بلیس کرتا ہے, خدا کنٹینیو برکتوں کو کر دیتا ہے. اور یہ میں نے بتایا کہ بڑے سارے تجربے آپ کی زندگی میں بھی ہیں. آپ کو ایک برکت ملی ہے, کل دوسری بھی مل جاتی ہے, تیسری بھی مل
مل جاتی ہے. اور آپ اپنی زندگی میں آج برکتوں کو گن کے دیکھ لیں. بہت دفعہ ہم سونے سے پہلے اپنی ٹینشنوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, گن رہے ہوتے ہیں. اور خدا کو یاد کریں, خدا کی برکتوں کو یاد کریں. اتنی آپ کی ٹینشنیں نہیں ہیں جتنی خدا نے آپ کو برکتیں دی ہوئی ہیں, جتنے خدا آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے. آپ گن کے دیکھ لیں, آپ کا خدا رحیم خدا. میں بک میں پڑھ رہا تھا, بڑا امیر شخص تھا, بڑا امیر شخص تھا, اور اس کی یہ آنکھیں جو تھی نا بند نہیں ہوتی تھی. وہ ایک شبک بھی نہیں سکتا تھا, آنکھیں سٹل ہو چکی تھی اور اس کو نیند نہیں تھی آتی. اور وہ ڈاکٹروں کو کہتا تھا میری ساری دولت لے لو, مجھے تھوڑی سی نیند دلا دو. ہمیں خدا کا کتنا شکر کرنا چاہیے. ہمارے پاس دولت بھی نہیں ہے لیکن خدا ہمیں سلاتا بھی ہے اور اٹھاتا بھی ہے. ہمارا خدا کتنا عظیم ہے. ہاللیلویا. سو میں کلوزنگ کی طرف آؤں گا. متی 17 بعد کا آخری ریفرنس ہم پڑھیں گے, 24ویں سے 27ویں آیت ہے. میں آپ کو ایسے ہی بتا دیتا ہوں تاکہ ٹائم بچے. یہاں پر سوال کیا گیا ہیکل کا ٹیکس اکٹھا کر رہے تھے, اور پطرس کو یہ کویسچن کیا گیا کیا تمہارا استاد نیم مسکال نہیں دیتا. ہیکل کے لیے وہ چندہ اکٹھا کر رہے تھے, اور خداوند یسوع مسیح کے ایک شاگرد کو یہ سوال ہوا, اور وہ جب گھر آیا تو یہاں پہ لکھا ہے کہ جب وہ گھر آیا تو اس کے کہنے سے پہلے یسوع نے اس کو کہا کہ میں دیتا ہوں. یسوع نے اسے کہا کہ مجھے بتا. جی یہاں پہ لکھا ہے یہودی جو تھے وہ ٹیکس کلیکٹ کر رہے تھے, سال میں ایک مرتبہ وہ چندہ اکٹھا کرتے تھے. اور لکھا یہاں پہ جب وہ گھر آیا تو اس نے اس کے بولنے سے پہلے کہا ہے شمعون تو کیا سمجھتا ہے دنیا کے بادشاہ کن سے وصول یا جزیہ لیتے ہیں یا ٹیکس لیتے ہیں, اپنے بیٹوں سے یا غیروں سے؟ جب اس سے کہا غیروں سے تو یسوع نے کہا بس بیٹے بری ہوئے. اس نے کہا میں تو بیٹا ہوں, میں نہ بھی دوں تو کوئی بات. یسوع نے کیا کہا میں تو بیٹا ہوں, تو لیکن پھر بھی یسوع نے کہا کہ بس وہ وعدہ ایسا نہ ہو کہ ہم ان کے لیے ٹھوکر کا باعث بنے تو جھیل پر جا کر بنسی نہ. مجھے بتائیں ہیکل کس کی ہے؟ کس کی ہے ہیکل؟ زور سے بولیں ذرا. ہیکل کس کی ہے؟ یہ گھر کس کا ہے؟ ہیکل کس کی تھی جس کا ٹیکس مانگ رہے تھے؟ تو سوال کس کو کر رہے تھے؟ یسوع خدا ہے کہ نہیں؟ ہیکل پھر کدی سی؟ ہیکل میں پرستش کس کی ہوتی تھی؟ ہیکل میں دعائیں کس سے کی جاتی تھی؟ ہیکل میں عبادتیں کس کی جاتی تھی؟ اسی خدا کو یہ کہہ رہے ہیں کسی ٹیکس نہیں دے دے. عبادت بھی اس کی, پرستش بھی اس کی, ہیکل میں اور اسی میں ٹیکس مانگ رہے ہیں. اور یسوع نے کہا میں تو پھر بھی بیٹا ہوں, تو میں تو ٹیکس نہ بھی دوں لیکن میں ٹھوکر کا باعث نہیں بننا چاہتا. جا اور جا کر کیا کر بنسی ڈال, اور اس بنسی کے ساتھ کنڈی میں بھی بچپن میں پکڑتا رہا ہوں مجھے, جب لگ جاتی تو بڑا مزہ آتا ہے. پھر ایسے دوڑنا, شور مچانا, وہ پڑھ لو. اور پطرس نے جا کر جب جھیل میں ڈالی بنسی, اور مچھلی جو لگی, خداوند نے اسے پہلے ہی کہا تھا اس کے منہ کے اندر کیا ہوگا؟ شکا. کہاں پر ہوگا یہ شکا؟ جڑا ہے نا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ حلق. اس کے حلق کے اندر وہ سکا پھنسا ہوا تھا. اب اس کا سانس لینا مشکل ہوا تھا. کئیوں کے حلق کے اندر خدا کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں, اور وہ مشکلوں میں, تکلیفوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور ان کو سانس لینے میں بھی دشواری ہو رہی ہے. وہ تکلیفوں کے اندر بڑھتے جا رہے ہیں. پطرس اس مچھلی کو پکڑا, اور وہ اب اس کے منہ سے وہ سکا کیا کیا؟ مچھلی بھی سکون میں ہوگی. کبھی ہوا کسی کے یہاں پہ کچھ چیز اڑ جائے؟ آج کل مچھلیوں کا سیزن ہے, مچھلی کا کنڈا ایتھے پھنس جاتا ہے. سو اس مچھلی کے حلق کے اندر
एक सिक्का फंसा था और खुदावंद के पास जब वो लाया गया तो खुदावंद ने कहा जाके अपना भी आधा हिस्सा दे और मेरा भी दे। और मैं कहना ये चाहता हूं, लेकिन बात ये है कि जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा और जो ज्यादा बोता है वो ज्यादा काटेगा। ना कोई लाचारी से खुदा के घर में दे, क्योंकि खुदा खुशी से देने वालों को अजीज रखता है। दिया करो ताकि तुम्हें भी दिया जाए, तुम्हारे पलड़े में पैमाने में दाब दाब कर डाला जाए। हालेलुया। आइए हम अपने सिर को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें। ग्लोरी टू जीसस। आइए हम एक लम्हा के लिए सब खड़े हों और अपने हाथों को हम